बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MGH स्टूडियो। 30 दिसंबर 2019 बरोज़ पीर सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन खबरनामा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। दमाम में कार बम धमाके की कोशिश नाकाम। सऊदी अरब में इंसदाद दहशतगर्दी की एक कार्रवाई में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार बम धमाके की कोशिश नाकाम बना दी। रियासती सलामती के इदारे के तर्जुमान ने 25 दिसंबर को दमाम में दहशतगर्दी के वाक़े से मुतल्लक वज़ाती एलामिया जारी किया। सऊदी खबर रसां इदारे के मुताबिक तर्जुमान ने बताया कि रियासती सलामती के इदारे को रिपोर्ट मिली कि बाज़ दहशतगर्द हमले की तैयारी कर रहे हैं और इसमें बारूद से लदी गाड़ी के जरिए कार्रवाई की जाएगी। सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों ने गाड़ी की निशानदही की, जिसे दो दहशतगर्द दमाम शहर की किंग सऊद शारा में चला रहे थे। दोनों से खुद को हवाले करने के लिए कहा गया। पुलिस की वार्निंग नज़रअंदाज करके मुलजमान ने सिक्योरिटी एहलकारों पर फायरिंग शुरू कर दी और एक इमारत में मोर्चाबंद हो गए। सिक्योरिटी एहलकारों ने दहशतगर्दों पर जवाबी फायरिंग की, जिसमें पुलिस को पहले से मतलूब अहमद अब्दुल्ला सईद और अब्दुल्ला हुसैन सईद अल नमर मारे गए। दोनों अफराद सऊदी शहरी हैं। तर्जुमान ने मजीद बताया कि सिक्योरिटी एहलकारों ने ऑपरेशन के दौरान एक और दहशतगर्द को गिरफ्तार कर लिया, ताहम अभी उसका नाम जाहिर नहीं किया जा रहा और उससे तफ्तीश जारी है। दहशतगर्द हमले के लिए तैयार की गई गाड़ी से 5 किलोग्राम धमाका खेज मवाद बरामद हुआ। इब्तदाई मुआयने से पता चला कि ये RDX मवाद था। एक मशीन गन, तो पिस्तौल, गोला बारूद और नकदी भी बरामद हुई। रियासती सलामती के इदारे के मुताबिक सिक्योरिटी एहलकार जराइम पेशा अनासर पर नजर रखे हुए हैं और उन्हें वतन अजीज सऊदी अरब अवाम और मुकीम गैर मुल्कियों के अमन व इस्तेहकाम को मुतासर करने वाली सरगर्मियों से रोकने के लिए अपना फर्ज अदा कर रहे हैं। इदारे के तर्जुमान ने मजीद कहा, ये अफराद खारजी दुश्मनों की इमा पर दहशतगर्दाना सरगर्मियाँ कर रहे हैं, लेकिन उन्हें कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। नामुनासिब लिबास, खवातीन समेत मजीद 60 अफराद गिरफ्तार। रियाज पुलिस के मुताबिक पब्लिक मकामात पर नामुनासिब लिबास पहनकर घूमने फिरने पर मजीद 60 लोगों को गिरफ्तार किया गया। इनमें 37 खवातीन शामिल हैं। उन्हें समाजी तहजीब के मुनाफी सरगर्मियों पर सरजनश भी कर दी गई। अखबार 24 के मुताबिक रियाज पुलिस के तर्जुमान शाकर अल तवेजरी ने बताया कि गिरफ्तारी की कार्रवाई समाजी तहजीब के तहफ़्फ़ुज़ के जारी लाहे अमल पर अमल दरामद के तहत की गई। तर्जुमान का कहना है कि 3 दिन के अंदर गिरफ्तारियां अमल में लाई गई। 37 खवातीन और 23 मर्द हैं। याद रहे कि पुलिस सऊदी अरब के तमाम बड़े शहरों में इन दिनों समाजी तहजीब के मुनाफी सरगर्मियों का सख्ती से नोटिस ले रही है। गैर समाजी हरकतों से रोकने के लिए कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। पुलिस सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों की शिकायत पर कार्रवाई कर रही है। रियाज गैर मुल्की फनकारों पर हमला करने वाले को सजाए मौत। सऊदी अरब की एक अदालत ने दारुल हुकूमत रियाज में हस्पानवी थिएटर के फनकारों पर चाकू से हमला करने वाले यमनी बाशिंदे को सजाए मौत सुनाई। अरब न्यूज़ ने सऊदी अरब के टेलीविज़न अल अखबारिया के हवाले से अदालती फैसले की खबर शाया की। रियाज सीज़न के सिलसिले में गुज़श्ता महीने होने वाले थिएटर के एक शो में फनकारों की परफॉर्मेंस के दौरान यमन के एक बाशिंदे ने चाकू से हमला किया था, जिसमें 4 अफराद जख्मी हुए थे। इल्ज़ाम साबित हो जाने पर अदालत ने मुल्ज़म को सजाए मौत का हुक्म सुनाया। रियाज के मलस डिस्ट्रिक्ट के किंग अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज पार्क में 11 नवंबर को होने वाले एक स्टेज शो में फनकार लाइव परफॉर्म कर रहे थे कि 33 साला यमनी बाशिंदे ने चाकू के साथ अचानक हमला कर दिया। पुलिस ने मुल्ज़म को मौके पर ही गिरफ्तार कर लिया, जबकि उसके कब्जे से हमले में इस्तेमाल होने वाला चाकू भी बरामद किया गया। अदालत ने यमनी बाशिंदे के एक साथी को 12 साल और 6 माह कैद की सजा भी सुनाई। मुजरिमों का ताल्लुक अस्करियत पसंद ग्रुप से था। बुर्ज खलीफा पर सऊदी डाकार रैली की तशहीरी मुहिम। दुबई में बुर्ज खलीफा पर सऊदी डाकार रैली की बैनुल अक़वामी तशहीरी वीडियो मुहिम शुरू कर दी गई। दुनिया की सबसे बुलंद इमारत पर तशहीरी मुहिम सियाहों और लोगों की तवज्जो का मरकज़ बनी है। याद रहे कि दुनिया की सबसे चैलेंजिंग रेस का इनेकाद 5 से 17 जनवरी तक पहली मरतबा सऊदी अरब में किया जा रहा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक पहली सऊदी डाकार रैली के सिलसिले में एक्शन से भरपूर वीडियो इश्तिहार सऊदी अरब में रियाज, जद्दा और दमाम के अलावा
دنیا کے معروف مقامات جیسے دبئی میں برج خلیفہ، نیو یارک میں ٹائم سکوائر اور لندن میں لیسٹر سکوائر میں دکھایا جائے گا۔ تشہیری مہم میلان اور میڈرڈ کے ساتھ ساتھ پیرس میں بھی نظر آئے گی، جو ڈاکار ریلی کا گھر مانا جاتا ہے۔ سعودی عربین موٹر سپورٹس فیڈریشن کے چیئرمین شہزادہ خالد بن سلطان نے کہا، یہ مہم دنیا کو سعودی عرب کے حیرت انگیز قدرتی حسن، مسحور کن صحرا، بے مثال مہمان نوازی اور انٹرنیشنل سپورٹنگ ایونٹس کے انعقاد میں عالمی معیار کی جھلک پیش کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ سعودی ڈاکار ریلی 2020 میں 62 ملکوں کے 550 سے زیادہ ڈرائیورز مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں۔ ڈاکار ریلی 2020 12 مرحلوں پر مشتمل ہوگی۔ سعودی صحرا کا 7500 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا جائے گا۔ تحفظ حیوانات پامالی پر لاکھوں ریال جرمانہ۔ سعودی عرب کی وزارت ماحولیات نے حیوانات کے تحفظ اور بہبود کے قانون کی خلاف ورزی کرنے والے 29 افراد پر 17 لاکھ ریال کے جرمانے عائد کیے۔ عرب نیوز کے مطابق وزارت نے خلاف ورزیوں کی تفصیلات واضح کرتے ہوئے بتایا کہ مختلف جانوروں کی باقیات سے تیار کردہ مصنوعات کو انسانی استعمال کے لیے غیر محفوظ طریقے سے فروخت کرنا اور جانوروں کی صحت کے سرٹیفکیٹ کے بغیر انہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا بھی خلاف ورزی ہے۔ جانوروں کے ساتھ بدسلوکی، ان کی صحت کے متعلق لاپرواہی اور مناسب ماحول کی عدم فراہمی پر بھی جرمانے عائد کیے گئے۔ وزارت کے بیان کے مطابق سب سے زیادہ 16 خلاف ورزیاں مکہ مکرمہ ریجن میں ریکارڈ کی گئی، جبکہ ریاض کے علاقے میں 7، تبوک میں 2 اور اسیر، مدینہ، حائل اور جزان میں ایک خلاف ورزی سامنے آئی۔ وزارت نے ایسی خلاف ورزیوں کی اطلاع دینے میں خاص طور پر جانوروں کے ساتھ ہونے والی زیادتی سے متعلق رپورٹ کرنے والوں کی تعریف کی۔ جدہ کے نگران اداروں اور مالکان سے وزارت نے کہا کہ وہ مروجہ قانون کی پاسداری کرتے ہوئے مکمل تعاون کریں۔ وزارت ماحولیات نے عوام پر زور دیا کہ جانوروں پر ایسی کسی بھی زیادتی یا خلاف ورزی دیکھنے پر وزارت کے ٹول فری نمبروں پر اطلاع کریں۔ ملازمت پیشہ سعودی خواتین شادی کے لیے بچت نہیں کرتی۔ سعودی محکمہ شماریات نے ایک رپورٹ جاری کی جس کے مطابق 2009 کے دوران نوجوانوں سے متعلق کیے جانے والے جائزے سے پتہ چلا کہ 99% ملازمت پیشہ سعودی خواتین شادی کے لیے بچت نہیں کرتی۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ شماریات نے جائزے میں بتایا کہ 15 سے 34 برس تک کے 45% لڑکے اور لڑکیاں اپنی ماہانہ آمدنی کا ایک حصہ بچانے لگے ہیں۔ محکمہ شماریات کے مطابق 15 سے 34 سال تک عمر والی لڑکیوں میں 50% اپنی آمدنی کا کچھ حصہ بچا رہی ہے، جبکہ اس عمر کے 43.6% لڑکے بچت کرتے ہیں۔ جائزے سے یہ بھی پتہ چلا کہ 35% لڑکے شادی کے اخراجات کے لیے بچت کر رہے ہیں، جبکہ صرف 0.4% لڑکیاں شادی کی بچت میں لگی ہوئی ہیں۔ دوسرے الفاظ میں یہ کہہ لیں کہ 99.6% لڑکیاں شادی کے لیے بچت نہیں کرتی، تاہم ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے 58.8% لڑکیاں بچت کر رہی ہیں۔ اس مد میں لڑکوں کا تناسب 35% ہے۔ سعودی سنگ تراش چاچا جبران۔ سعودی شہری نے چٹانیں تراش کر سنگی برتن سازی کی پرانی روایت کو زندہ کیا۔ سعودی ٹی وی پروگرام میں پتھروں سے برتن بنانے کے اس ہنر کو ایک عرصے بعد سامنے لایا گیا۔ ایک زمانہ تھا جب سعودی عرب میں جدید طرز کے برتنوں کے بجائے پتھر کے برتن استعمال کیے جاتے تھے۔ پتھر کے برتن بنانے والے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں پائے جاتے تھے۔ زمانے کے ساتھ ساتھ یہ ہنر بھی کم ہوتا گیا۔ مزمز نیوز ویب کے مطابق سعودی شہری چاچا جبران تہامہ کے پہاڑوں کی مخصوص چٹانوں سے پتھر توڑ کر برتن تیار کرنے کے فن کے ماہر ہیں۔ جبران کا کہنا ہے کہ یہ کام محدود دائرے میں کرتا ہوں۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کام ابھی ہی شروع کیا، 35 سال سے میں یہ کام کر رہا ہوں۔ سعودی شہری کا کہنا ہے کہ انہیں اسے پہاڑوں کی چٹانوں کو تراش کر برتن بنانا اچھا لگتا ہے۔ اس کام میں تھکاوٹ ہوتی ہے اور نہ ہی الجھن ہوتی ہے۔ میرے بنائے ہوئے برتن سعودی عرب ہی نہیں بلکہ خلیج کے تمام ممالک میں مقبول ہیں اور پسند کیے جاتے ہیں۔ سعودی عرب میں پہلی انڈین خاتون سفارتکار۔ سعودی عرب میں ہونے والی اصلاحات اور حالیہ تبدیلیوں کے بعد کئی ملکوں نے خاتون سفارتکاروں کو مملکت میں تعینات کیا۔ ویب نے بتایا کہ 27 سالہ ہمنا مریم خان کو سعودی عرب کے لیے پہلی خاتون سفارتکار مقرر کیا۔ ہمنا مریم خان نے 2016 میں ہونے والے سول سروس امتحان میں ٹاپ کیا تھا اور وہ سعودی عرب میں پہلی اور خلیج میں دوسری انڈین سفارتکار ہیں۔ جدہ سفارتی مشن کے کمرشل سیکشن میں مریم خان کا تقرر کیا گیا۔ سعودی عرب کے لیے انڈین برآمدات کے فروغ میں مؤثر کردار ادا کریں گی۔ مریم خان نے ٹویٹر پر اپنی نئی تعیناتی کے حوالے سے کئی تصاویر جاری کی،
جدہ ایوان صنعت و تجارت کے سعودی عہدیداروں سے ملاقات کی تصاویر بھی شیئر کی۔ مریم خان کا کہنا ہے کہ سعودی عرب اور انڈیا کے درمیان تجارت اور سرمایہ کاری کے امکانات کی دنیا بڑی وسیع ہے۔ دونوں ملکوں کے تجارتی اور سرمایہ کاری تعلقات کو عروج کی نئی منزلوں سے پہچاننے کی خواہش ہے۔ آج تک اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے، اور اگر آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے